Gotcha. Thank you. Hey, thank you, Drkhan Khan. ہم دونوں کے ویلاگ بھی آ رہے ہیں انشاءاللہ بہت جلد وہ رہے گا ماں بس شاہ تو وہ رہے گا ماں بس شاہ ہیلو السلام علیکم ڈاکٹر خان ہیئر آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے جیسے کہ آپ سب لوگ کو پتہ ہیں میرا انسٹاگرام پہ 250K فالوورز ہو گئے اور یوٹیوب پہ بھی 10K ٹک ٹاک پہ بھی 300 سو جتنے بھی آپ لوگوں نے سپورٹ کیا اس کے لیے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ آپ لوگوں نے اتنا سپورٹ کیا اور انشاءاللہ میں کوشش کروں گا یوٹیوب چینل پہ اچھی اچھی ویڈیوز بناؤں ریسنٹلی میں تھوڑا بیزی تھا ابھی گھر آئے ہوں کچھ دنوں کے لیے یہ میرا نیفیو زوہان خان زوہان ہے راچا راچا سنگے خی نپاس دے خدا تکینا یہ میرا نیفیو زوہان خان ہم دونوں کے ویلاگ بھی آ رہے ہیں انشاءاللہ بہت جلدی تو جس نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کرے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اچھی اچھی راچا وہ رہے گا راچا سو انشاءاللہ کوشش کریں گے آپ لوگ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز بنائیں اینی وے آپ لوگ سب لوگ کا بہت بہت شکریہ آپ لوگوں نے اتنا کم ٹائم میں اتنا سپورٹ کیا اگر ابھی تک آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ کوشش کریں گے آپ لوگ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز بنائیں تھینک یو سو مچ تھینک یو فار واچنگ اللہ حافظ